बता पाकिस्तानियों में सिर्फ 50 नौजवानों का ताल्लुक गुजरात। मुझे ये लगता है कि पाकिस्तानी अवाम जो है उसके साथ एक किस्म का इमोशनल अत्याचार हो रहा है। तो पासपोर्ट ऑफिसेज़ के बाहर जो लंबी लंबी कतारें हैं उनमें सुनने में ये आ रहा है कि तकरीबन 40,000 के करीब लोग डेली विज़िट करते हैं। आई नेवर सीन बिफोर क्राउड एट पासपोर्ट ऑफिसेज़। अब उसके पीछे कोई भी रीज़न हो सकती है, वो हमें पता है। अनस्टेबिलिटी है, पॉलिटिकल इश्यूज़ हैं, इसके अलावा जो प्राइसेस है वो इंक्रीज़ हो रही है, और जो महंगाई है वो तो वैसे ही आसमान छू रही है। टुडे आई एम नॉट गोना डिस्कस एनी काइंड ऑफ पॉलिटिकल इश्यूज़, वो आपको पता है कि क्या चल रहा है। लेकिन जो फ़िलहाल की सूरत हाल चल रही है उसमें ये है कि मुझे ये लगता है कि पाकिस्तानी अवाम जो है उसके साथ एक किस्म का इमोशनल अत्याचार हो रहा है। चंद दिन पहले मैंने एक सोशल मीडिया पे एक बैनर देखा। आई एम सॉरी टू से आई डिड नॉट वेरीफाई कि वो वाकई में सच है या सिंपली किसी ने एक मीम बनाई है, लेकिन लॉजिकली मुझे ऐसा लग रहा है कि जो तासुरात चल रहे हैं वो कुछ इस तरह के ही हैं। कुछ लोग जो हैं वो मुल्क से बाहर जाना चाह रहे हैं, और वो लोग ही ठहर रहे हैं जो कि जा नहीं सकते या जिनके पास इन्फॉर्मेशन नहीं है। अभी पॉइंट ये है कि जो पासपोर्ट ऑफिसेज़ के बाहर जो लंबी लंबी कतारें हैं उनमें सुनने में ये आ रहा है कि तकरीबन 40,000 के करीब लोग डेली विज़िट करते हैं। अगर उनमें से हम देखें 5% जो है वो उम्रा वगैरह के लिए हो सकते हैं। इसके अलावा बाकी जितने भी लोग हैं वो सब के सब बाहर जाना चाह रहे हैं, मुल्क को छोड़ देना चाह रहे हैं बेहतरी के लिए या किसी और मकसद के लिए, और इस चीज़ में कोई हर्ज भी नहीं है। अगर आपको लगता है कि आप किसी जगह पे फिट नहीं आ रहे, सो दैट्स ओके, इट्स नो प्रॉब्लम, यू कैन मूव ऑन। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ समझने वाली ये है कि मैं आपको एक स्टोरी भी समझा देता हूँ। एक दफ़ा किसी पेरेंट ने अपने बच्चे को या अपने बेटे को बुलाया कि भाई ये मेरे पास एक घड़ी है, दैट कुड बी 200 or 300 ईयर्स अगो। वो बहुत पुरानी घड़ी थी। तो उसके वाला साहब ने उसके कहा कि इसको एक शॉप पे ले जाओ और इसको सेल करने की कोशिश करो, देखो इसकी क्या कीमत मिलती है। सबसे पहले वो जाता है एक ज्वेलर के पास, क्योंकि घड़ी बहुत पुरानी है, तो उसने कहा जी आई कैन गिव यू ओनली $20। वो किसी और दुकान पे जाता है, उससे पता करता है, वो कहता है कि इसमें थोड़ी स्क्रैचेज़ हैं लेकिन अच्छी लग रही है, सो आई कैन गिव यू $100। वो वापस आ गया, अब अपने वाला साहब को आके कहता है कि इसकी तो कीमत सिर्फ $100 तक लग रही है। तो उसके वालिद ने कहा कि अब ये वाली जो घड़ी है इसको एक म्यूज़ियम में ले जाओ। अब जब वो म्यूज़ियम में लेके गया, क्योंकि वो घड़ी वाकई पुरानी है, एक नायाब किस्म का पीस है, तो उसकी उसको तकरीबन $4 लाख के करीब अमाउंट मिलती है। तो इसका ये मतलब है कि अगर आपको लगता है कि किसी जगह पे रह के आपकी वैल्यू जो है वो इतनी नहीं है जितनी होनी चाहिए, सो यू शुड मूव ऑन। लेकिन यहाँ पे मुल्क छोड़ने के लिए आपको मेरी 3 बातें जो हैं वो पल्ले बांध लेनी चाहिए। आप छोड़ें, मुल्क छोड़ें, ज़रूर छोड़ें और छोड़ के जाएं, मैं ये कह रहा हूँ कि जाएं, लेकिन ये 3 चीज़ें जो है ना जो मैंने अभी तक ऑब्ज़र्व की हैं, इनको पहले स्टडी करें, वेरीफाई करें, फिर कोई स्टेप लें। उसमें जो सबसे पहली चीज़ है वो ये है कि मुझे अक्सर कॉल्स आती हैं, उनमें हम ये डिस्कस करते हैं कि वीज़ा कॉस्ट क्या होगी, फिर प्लानिंग होती है कि पाकिस्तान से यहाँ तक आने में कितना ख़र्चा लगेगा, और प्रोसीजर क्या होगा, वीज़ा कैसे होता है, कंपनी आगे हायर कैसे करती है, इंटरव्यू कैसे होता है। ये सारी चीज़ें डिस्कस होने के बाद एक बड़ा अजीब सा मैं क्वेश्चन ये सुनता हूँ कि ठीक है मैं आके वहाँ करूँगा क्या। अब ये ऐसा क्वेश्चन है जिसका आंसर बिल्कुल मेरे पास नहीं है, और ये वाला जो क्वेश्चन का आंसर है मेरा ख़्याल है ये किसी के पास भी नहीं होता, इसका आंसर आपने ख़ुद ही निकालना होता है। बात करने का मकसद ये है कि जब आपने ये डिसाइड कर लिया कि भाई मैंने मुल्क से बाहर जाना ही जाना है, तो उससे पहले ये डिसाइड करें कि आपकी स्किल सेट क्या है, आप करना क्या चाहते हैं, आपके नाम के साथ आपका टाइटल क्या है, सीवी आपकी रेडी है। जब आप मुल्क से बाहर आते हो तो ये इजी नहीं होता अगर आपकी आइडेंटिटी ही वाज़िया नहीं है कि आप करते क्या हो। नो मैटर आप एसी टेक्नीशियन हो, आप प्लम्बर हो, आप सॉफ्टवेयर इंजीनियर हो, आप अकाउंटेंट हो, आप कुछ भी हो, लेकिन अगर आपका पाथ जो है वो क्लियर नहीं है तो आने का कोई फ़ायदा नहीं है। पॉइंट नंबर 2 बड़ा अहम है। इसमें सबसे पहले एक आपको वाक़या सुनाता हूँ। 19 जून आपने सुना होगा कि एक पूरा शिप जो है उसमें तकरीबन 300 पाकिस्तानी लोग थे, उसमें और भी बड़े लोग थे। वो शिप जो है वो ग्रीस के समंदर में डूब गया।
ڈوبنے سے یہ مراد ہے، اب اس کے پیچھے بڑی پولیٹیکل سٹوریز بھی ہیں، اس کے پیچھے ان کی بیڈ لک بھی ہو سکتی ہے کہ جب ایک بوٹ کے اوپر اتنا زیادہ کراؤڈ آ جائے گا تو ڈیفینیٹلی کچھ نہ کچھ تو ہونا ہی ہے۔ اب گریس کی حکومت کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے ریسکیو کرنے کے لیے اپنا ایک اور شپ بھیجا، لیکن مدد لینے سے انکار کر دیا گیا، کیونکہ آپ جب انلیگل طریقے سے کسی سمندر کی حدود میں جاتے ہو تو وہاں پہ کوئی بھی شپ آئے گا، ملٹری شپ آئے گا یا ریسکیو شپ آئے گا، تو آپ لوگ ڈر جاؤ گے کہ اب اگر انہوں نے ہمیں رسیاں ڈال کے پکڑ لیا تو یہ جیل میں لے جائیں گے۔ تو یہ کہا جا رہا ہے کہ گریس کی حکومت ویسے یہ کہہ رہی ہے کہ لوگوں نے ہیلپ لینے سے انکار کر دیا، لیکن دوسرے لوگ یہ کہتے ہیں، جو سروائیورز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جو رسیاں ہیں یا جو تاریں ہیں وہ غلط جگہ پہ لگائی گئی، جس کی وجہ سے شپ جو ہے وہ الٹ گیا۔ اب اس کے پیچھے کوئی بھی ریئلٹی ہے، لیکن جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ انلیگل طریقے سے کسی ملک میں جاتے ہو تو کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ ہم نے دیکھا ہے کہ استغفر اللہ جو لاشیں ہیں لوگوں کی وہ بھی بارڈرز کے اوپر پڑی سڑی ہوتی ہیں، کوئی والی وارث نہیں ہوتا، اور جس ایجنٹ کو آپ نے پیسے دیے ہوتے ہیں اس کا مقصد صرف اتنا ہی ہے کہ وہ آپ سے پیسے لے لے، آپ کو بھیج دے، دیٹس اٹ۔ اب وہ کوئی ذمہ داری نہیں لے گا، اس کے بعد اس کا نمبر بھی بند ہو سکتا ہے، فون بند ہو جائے گا، آپ کے گھر والے ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے لیکن کوئی رسپانس نہیں آئے گا کیونکہ آپ پیسے دے چکے ہو۔ اور اس میں CNN کی رپورٹ کے مطابق ایک بندہ جو ہے وہ تقریباً $9,000 اتنی اماؤنٹ دینے کے بعد غیر قانونی طریقے سے صرف مرنے کے لیے جاتے ہیں۔ تو دوسرے پوائنٹ کا مقصد یہ ہے کہ جب آپ نے ڈیسائیڈ کر ہی لیا ہے کہ بھئی میں نے جانا ہی جانا ہے تو لیگل طریقہ جو ہے وہ اپنائیں۔ آپ انٹرنیٹ سرچ کریں، گروپس جوائن کریں، سوشل میڈیا پہ لوگوں سے پوچھیں جو اس ملک میں آلریڈی وہاں پہ ہیں کہ بھئی آنے کا کیا طریقہ ہے، کمپنی پے کتنا کرتی ہے، اخراجات کتنے ہیں۔ تو جب آپ لیگل طریقہ اپنے سامنے رکھتے ہو، اس کے بعد کوئی سٹیپ لیتے ہو تو پھر برکت آتی ہے۔ آپ یوں بھی سوچ کے دیکھ لو کہ یار اگر آپ بے ایمانی سے جھوٹ بول کے غیر قانونی طریقے سے بارڈر چھپ کے کراس کرو گے تو کیا یہ حلال طریقہ ہے، یا جو آپ روزی کماؤ گے کیا وہ حلال ہے؟ جب کہ آپ کو یہ منع کیا گیا ہے کہ آپ اس طرح نہیں آ سکتے یا قانونی نہیں ہے، تو غیر قانونی طریقے سے آپ جاتے ہو، ایجنٹ آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ یار آپ 3 سال وہاں پہ ایسے رہو گے، پھر آپ گرین کارڈ ہولڈر ہو جاؤ گے، درختوں پہ پیسے لگے ہوئے ہیں، آپ نے بس وہ توڑنے ہیں اور توڑ کے اپنی فیملی کو دے دینے ہیں۔ ایسا کچھ نہیں ہے، یہ جو ایجنٹس ہیں یہ بھی بس اللہ کے حوالے ہی ہے، اللہ ان کو ہدایت دے۔ آپ کو یہ مشورہ ہے کہ ایجنٹ کے ہتھے مت چڑھو، خود سے ساری سرچ کرو، لوگوں سے چیک کرو، انفارمیشن لو اور پھر کوئی سٹیپ لو۔ تیسرا پوائنٹ اب اس میں یہ ہے کہ جب آپ کو پتہ ہے کہ بھیا میں نے جانا ہی جانا ہے اور اس میں ٹائم لگتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ آپ نے فوراً سے ویزا لیا، کسی کنٹری میں چلے گئے، وہاں پہ آپ کی جاب ہو گئی، آپ نے فوراً اپنے قرضے بھی اتار دیے اور پاکستان میں آپ نے خرچہ سینڈ کر دیا۔ ایسا کچھ نہیں ہے، ٹائم لگتا ہے۔ آپ جتنے بھی اسکلفل ہو، جب آپ ایک دوسری کنٹری میں جاؤ گے تو وہاں پہ آپ ایز اے بگنر ہی کنسیڈر کرے جاؤ گے، کیونکہ پاکستان کا جو تعلیمی نظام ہے ہمیں پتہ ہے کہ ہم بہت کچھ پڑھ لیتے ہیں لیکن اس کے بعد بھی ہم کچھ نہیں بنے ہوتے۔ اسی طرح جو ہمارے پائلٹ ہیں وہ غیر قانونی تصور کیے جاتے ہیں، اسی طرح ہماری جو ڈگری ہے وہ کوئی اتنی اسکلفل نہیں مانی جاتی۔ یہ ریالٹی ہے۔ جیسے ہی بھی آپ کہہ لو زندہ دلانے لاہور، زندہ دلانے پاکستان زندہ باد، جو مرضی کرتے رہو، ایسا کچھ نہیں ہے۔ آپ کنٹری سے باہر جاؤ گے تو آپ ایز اے بگنر ہی کنسیڈر کیے جاؤ گے اگر آپ کے پاس کوئی ایکسپیرینس نہیں ہے۔ تو بات یہاں پہ ذہن میں رکھنے والی یہ ہے کہ آپ نے ٹائم کو کنسیڈر کرنا ہے۔ کچھ بھی اپنا بیچ کے آپ سمجھ لو کہ آپ کی جو پراپرٹی ہے وہ آپ بیچ کے آ رہے ہو، زیور بیچ کے آ رہے ہو، آپ نے سارا کچھ اپنا داؤ پہ لگا دیا، پھر آپ ایک ان ریئلسٹک قسم کی جو ایکسپیکٹیشنز ہے وہ کسی دوسری کنٹری میں لے کے جاتے ہو، لیکن وہاں پہ آپ کو اتنا پھر رسپانس نہیں ملتا، آپ اتنا ارن نہیں کر پاتے یا اتنا جلدی نہیں کر پاتے جتنا کہ آپ نے سوچ کے رکھا ہوتا ہے۔ آپ اتنا کچھ داؤ پہ لگا کے پہنچے ہو اگلی کنٹری میں، لیکن وہاں پہ ٹائم ریکوائرڈ ہوتا ہے، انٹرویو، دین کمپنی کے پالیسیز کہہ لیں، ان کے انٹرویو کے راؤنڈز کہہ لیں، تو ایک اچھی جگہ پہ جاتے جاتے آپ کو ٹائم لگتا ہے۔ تو بات یہاں پہ یہ ذہن میں رکھنی ہے آپ نے کہ سارا کچھ داؤ پہ نہیں لگانا، سٹیپ بائی سٹیپ چلنا ہے، اور ایک طریقے سے جب آپ چیزیں کرتے جاؤ گے تو اس میں انشاءاللہ برکت آتی ہے۔ آلرائٹ، تو یہ ہیں 3 پوائنٹ میری طرف سے، میں آپ کو جلدی سے ریپ اپ کر دیتا ہوں۔ سب سے پہلے آپ نے اپنا آئیڈینٹی، اپنا CV، اپنا پاتھ
کلیئر کرنا ہے، پھر اس کے بعد آپ نے اپنا پاسپورٹ اپلائی کرنا ہے۔ سیکنڈلی، کسی بھی ایجنٹ کے ہتھے مت چڑھو، آپ نے خود سے ساری انفارمیشن لینی ہے اور خود ہی سٹیپ لے کے آپ نے آگے نکلنا ہے اور قانونی طریقے سے۔ تھرڈلی، جب آپ نے ڈیسائیڈ کر لیا ہے تو ٹائم فریم اپنے ذہن میں رکھیں، کچھ بھی جلدی نہیں ہوگا، آپ کو تھوڑا ٹائم لگے گا سیٹ ہونے میں، لیکن اگر آپ اچھے طریقے سے چلو گے، محنت سے چلو گے، قانونی طریقے سے چلو گے تو انشاءاللہ کسی نہ کسی ٹائم پہ آپ ایک اچھی جگہ پہ پہنچ جاؤ گے۔ دعا میں یاد رکھیے، کوئی بھی کویسچن ہے کمنٹ میں لکھیے اور اپنا فیڈ بیک دیجیے، تو ملتے ہیں انشاءاللہ ایک کسی اور اچھی ویڈیو میں۔ تھینکس اے لاٹ۔